جائے، تیری بات سے آ جائے، تیری مرضی سے آپ پوری کی زمین پر بھی ہو، ہمارا روز کو بھی آج ہمیں دے ہمیں کردار بخشتے ہیں، تو بھی ہمارے پاس ہمیں بخش مش میں نہ ڈال بلکہ برش سے بچا تو بعد ساتھ اترا جلال اچھا کرا ہے، آمین۔ خدا یسوع مسیح کا فضل پاک روح پاک مل کر آپ سب کے ساتھ ہو، آپ جب یہاں آنا اور یہاں سے جانا یسوع مسیح کے نام سے، آمین، ہاللویا۔ ذرا